بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم مسلم ممالک کا اتحاد قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میں برادر مسلم ممالک کو دوستی اور خیر سگالی کا پیغام پیش کرتا ہوں ہم سب فی الوقت ایک پرخطر دور سے گزر رہے ہیں سیاسی زور آزمائی کا جو ناٹک فلسطین انڈونیشیا اور کشمیر میں کھیلا جا رہا ہے اس سے ہماری آنکھیں کھل جانی چاہیے صرف ایک متحدہ صف بندی کے ذریعے ہی ہم اقوام عالم کے ایوانوں میں اپنی آواز کو مؤثر بنا سکتے ہیں